مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فقدر. الحمد لله الذي نادى مقصدنا من عليه وغفرنا حقنا على نفسه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم على المسلمين الذين أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فأجمعها كلها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم لتنظرون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أولا آدم أبدا أول ما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے عزیزوں بھائیوں دوستوں، انسان اس کائنات کی عجیب اور عظیم مانگ، یہ دو انجام آتا ہے فقط خلق مل انسان کی احسن تقریب فوکو والا معیار تم مرد نام ہو اصل ایسا بہت ضرور اور فرسٹ ترین ہے، جہاں تک کہ خطبے اور تقریر سے بھی نیچے چلا جاتا ہے اور کتنا اعلیٰ ہے کہ جبریل سے بھی آگے چلا جاتا ہے اور عرش بھی اس کے پیچھے رہ جاتا ہے. اور یہ دنیا اسباب اور محنت کی جگہ ہے، اگر چاہتا بنو اسرائیل کی طرح ہم سلوا ہوتا تھے نہ ایگریکلچر کے لیے مسئلے ہوتی نہ ریسرچ ہوتی نہ خرچ کرتے نہ پانی لگتے نہ دانا زمین میں تنا ہوتا، یہ ساری محنتیں ہیں تو ذرا آدمی کر سکتا ہے دنیا میں بھی ایک دفعہ کیا جنت میں ہمیشہ کے لیے کرے گا شروعوں پتے کا کیا مطلب، جتنا کھاؤ بیماری ہو جتنا کھاؤ گے تکلیف ہوگی، اور کچھ سمجھ جتنا کھاؤ گے پکانا ہوگی جتنا پیو گے پیشاب ہوگی. اور ایک دن کا توڑنے کا بھی ہمارا بازار میں بس جاؤ یہاں رکھتے ہیں، جب اللہ اپنا کردار کروائیں گے تو بندے اور بندیاں کہیں نہیں جاتا ما قدر آپ آپ کا قدر ہم تیری قدر نہ پہچان سکے، تو بہت عظیم خوبصورت
ہمیں ایک سجدے کی اجازت ملے اس دنیا میں لگ تو دعا میں لگ کر فرمائیں گے کہ اب ہوگا فراہم کرنا ہمیں بس میرے بندوں کا نسبت بدل گئی ہے دنیا میں تم غلام اور میں آپ تم عابد اور میں معبود اور جنت میں نسبت بدل گئی ہے تم مہمان اور میں میزبان اور مہمان سے کام نہیں کیا جاتا اب ایک سجدے کی بھی اجازت میں بس خبر اور دنیا میں میں نے دیکھا تھا مجھے سجدے بھی کرتے تھے آہیں بھی کرتے تھے روتے بھی تھے تڑپتے بھی تھے میں نے تمہیں رات بھی دیکھا میں نے تمہیں دن میں بھی دیکھا بس کوئی تھا لیکن یہ دنیا اسباب کی دنیا ہے کامیاب ہونے والا تپاس کی کہانی ہے اور تپاس ہونے والے کو ان شاء اللہ کبھی کانٹے نہیں ملے گلشن کی آبیاری کرنے والے کو ان شاء اللہ میں ہوتا ہوا چمن ملے گا اور عطر کی آبیاری کرنے والا دیوانہ ہے اگر وہ گلشن کی تمنا کرے وہ کانٹوں سے دامن بھرنے کے لیے تیار ہے یہ کائنات اسباب کی کائنات ہے تپاس کو ہو کر آپ کافر کا ہو ہندو کا ہو مشرق کا ہو مسلم کا ہو متقی کا ہو اللہ کپاس سے نکالتا ہے کانٹے کو ہو کر آپ مشرق کا ہو مومن کا ہو متقی کا ہو ہندو کا ہو سکھ کا ہو دہلی کا ہو کانٹا نہیں بھولے گا کوئی کانٹے کو تو مسلح میں شاید کیا اگر کپاس بنا دیا اگر ہندو بنا دیا تو اللہ اس پہ ناراض ہو گیا کہ تم وقت جو میرے قانون سے آسنا نہیں کائنات کو قانون کے پیچھے چلایا زمین کے خزانے کو بدلی ہے جب اس پہ محنت ہوئی اور اس پہ دو محنت ہیں ایک اس کی جڑی بوٹیاں طلب کے نقل ذمہ دار ہیں ایک اس کی جڑی بوٹیاں طلب کرنے کا محنت اور ایک اس سے فصل لینے کی محنت یہ دو محنت ہیں جڑی بوٹیاں خود پیدا ہوتی ہیں اگانی نہیں پڑتی اور ان کا بیج ہے کا کھانے میں بیٹھا پانی بڑھا دو نہیں بنا پھر سے ٹیک کر کے بول جاتا ہوں میں نے کہا تین سال کا پاس کاش کروں گی بن جائے کم تو ہم نے چاول کاش کیا چوتھے سال کا پاس کی کپاس کاش کی تو پھر سٹ میں اسے پہلے نکل کے سلام دے کے میں کوئی کر دی اور کپاس کے بیچ پر گندم کے بیچ پر کسی بھی بیچ پر پانی چڑھ جائے پک چل جائے اور گندی جڑی بوٹیوں پر جتنا مرضی پانی چڑھا دو آگ لگا دو ہل چلا دو تھوڑی دیر میں بھی سو جائے تو گندی چڑھ جائے اور اچھی فصل پر پانی چڑھ جائے ہل گہرا چلا جائے ہل گہرا چلا جائے ختم نہیں ہو سکتی ایک خاص فاصلے پر اسے دفن کرنا ہے ایک خاص ٹیمپریچر پر ایک خاص موسم میں تو پانی کی ایک خاص مقدار ان میں سے کوئی چیز بھی آگے پیچھے ہوگی سفر یہ میں نے کیوں کہا اللہ نے ہمیں مٹی سے پیدا کیا والا پر پتہ تمہاری اصل مٹی ہے طرف اور مومن تو راؤ تمہیں مٹی سے پیدا کیا واللہ خلق مومن تو راؤ تمہیں مٹی سے پیدا کیا گیا اور مٹی اور زمین والی صفت تمہارے اندر موجود ہے کہ تمہارے اندر بھائی خود جنم لے جڑی بوٹیوں کی طرح اور اشائیوں کو جانا پڑے گا اچھی فصل کی طرح اور جڑی بوٹیوں کے بیج جیسے نہیں مرتے تم مارکت کے ساتویں آسمان پر پہنچ جاؤ گے جو پہنچ جاؤ گے بیج برائی کے بھی اندر پڑے رہتے ہیں جب انہیں موقع ملے گا مل رہے اور اچھی فصل کاج کرنے کے بعد اس کی رکھوالی ہے جب تک وہ کٹ پہ نہ آئے ایسے ہی اچھی صفات کی فصل کاج کرنے کے بعد رکھوالی ہے جب تک ایمان کے پاس نہ یہ فلسفہ کریں قرآن میں سمجھ پائے کامیابی کا مفہوم بتایا ہے
اور انسانی زندگی کا فلسفہ سمجھایا ہے. پوری دنیا کے مرد اور عورت سب سے زیادہ جس مضمون میں موقع آنے والے ہیں وہ کامیابی اور ناکامی کا ہے کہ پوری دنیا کے انسانوں نے اپنی کامیابی کو صرف دنیا کے ساتھ جوڑا ہوا ہے کہ یہ عہدہ مل جائے, یہ مقصد مل جائے, پیسہ مل جائے, عزت مل جائے, شہرت مل جائے, دولت مل جائے, یہ کامیابی ہے. ان میں سے کوئی چیز نہیں ملی یہ ناکامی ہے. ہر انسان نے آخر میں کامیابیوں کے تین ہدف بنا رکھے ہیں, عزت ہو, دولت ہو, شہرت ہو. وہ وزیر بن کے ملے, تاجر بن کے ملے, وائس چانسلر بن کے ملے, گورنر بن کے ملے, بڑا فقیر عالمہ بن کے ملے, سب اس میں ساری دنیا نے وہ پکڑا ہے. اس مٹی کے گھر اور اس مچھر کے پاس اور اس مکڑی کے پیادے اور اس ریت کے پانی کی زندگی کو اصل زندگی سمجھا ہے. بنانے والے نے کہا متاع الغرور جھوٹے کا ساتھ ہے, بنانے والے نے کہا متاع الملین پوری دیر کا ساتھ و سامان ہے. متان بنانے والے نے بتایا ان لوگوں نے ہر ایک کا پان مچ جانے والا ہے. اس کے حبیب نے بتایا جنا پتہ اللہ کی نظر میں منشر کے پل کے برابر نہیں, اس میں بہت چھوٹا کرنا تھا. تو میں قربان جاؤں میرے مالک نے اس مضمون پر اتنا زور لگایا ہے پورے قرآن میں, اور اسی مضمون پر اتنا زور لگایا ہے اور اس مضمون پر اتنی قسمیں میرے رب نے کھائی تھی, اتنی اس مضمون پر قسمیں نہیں کھائی. میرے رب کو قسم کی ضرورت نہیں, یہ وہ کتاب ہے اس میں کوئی کھٹک بھی ہو شک اس عدمہ درجے کھٹک اس عدمہ درجے کی کھٹک بھی اس میں کوئی پھر وہ من ہستا ہو میں اللہ پیلا اللہ سے سچا کوئی ہو سکتا ہے. قدرت قسم کیوں اٹھاتا ہے ہمارے لیول پر آتا ہے, کیونکہ ہم جب قسم اٹھائی جاتی ہے تو اس بات کو سچ تسلیم کر لیتے ہیں, چاہے وہ جھوٹی کم اور شرعی عدالت میں اگر کسی کے پاس گواہ نہیں ہے اور وہ قسم اٹھا جاتا ہے اور قسم جھوٹی ہے تو عدالت اس کو سچا ثابت کرے گی اور اس کا معاملہ بن کر کے پک کیا جائے گا. تو قسم اٹھائی جاتی ہے بعد میں وزن پیدا کرنے کے لیے کہ کہیں میں سچا ہوں, اب کہنے والا سچا ہو اور پہلے اللہ کی قسم کھا کے کہتے ہیں میں ٹھیک کہہ رہا ہوں تو آپ کہ آپ کی قسم کی ضرورت اور اگر پٹری کو تین قسم اپنی قسم رات کی قسم اور اپنی قسم تین سات اس میں اوپر نیچے اٹھا دے اور سننے والے کو اس کا پتا ہو کہ یہ سچا ہے. یہ ہمارے ماحول کی بات ہے, اب میں اس کو قرآن میں نہیں کرتا. میرے رب نے قرآن میں قسمیں اٹھائی ہیں بعد میں وزن پیدا کرنے کے. تو یہاں جو میں نے سورت پڑھی تھی خطبے میں, یہاں یہ واحد جگہ ہے جہاں اللہ نے تب کی دس جمع کی گیارہ قسمیں اٹھائیں, گیارہ قسمیں اٹھائی ہیں اور بتایا گیا ہے گیارہ قسمیں اٹھانے کے بعد کامیاب کام ہے ناکام ہو. اس وقت گیارہ قسم ہے رب کی بات قسم کے بغیر سچ ہے. ایک قسم بول جائے تو زمین آسمان سے بڑا بوجھ میری نقل پر پڑا ہے. ارے وہ پٹھی گیارہ قسم اٹھا رہا ہے وہ شمسی وہ ہماری ادا ادا وہ نہاری ادا چل رہا وہ لئی ادا جٹ رہا وہ سماری وما بنا تھا وہ قافی وما بہا تھا وہ نفس وما سوا تھا. گیارہ قسموں کے بعد اللہ نے کہا کیا ہے جس کو عربی کا پتا ہو وہ تو پاگل ہو جائے. اللہ قسمیں اٹھا رہا اللہ خود اتنی قسمیں اٹھا رہا کیوں زمین آسمان خوب اٹھیں گے, کیوں عرش درد اٹھا ہے, کیوں جبریل کام اٹھا ہے, کیوں
وحی کے اٹھانے والے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے پر پسینہ آ گیا ہے. یا میرا رب نے جوش کے ساتھ اپنے بندوں کو اپنی بندیوں کو یہ بات سمجھانا چاہتا ہے کامیاب کون ہے اپنا کام کو. میرے بندو پشم سے وقت ہوا مجھے سورج کی قسم اس کی روشنی ادا مجھے چاند کی قسم مجھے رات کی قسم سما مجھے آسمان کی قسم بابا بنا تھا اور آسمان سے بنا والے رب کی قسم ورنہ مجھے زمین کی قسم وما تحاها اور زمین کے بچھانے والے رب کی قسم اپنی قسم اٹھا رہا ہے ونفس مجھے تیری جان کی قسم وما سواها اور تیری جان کے بنانے والے رب کی قسم کچھ تو سن کے میں کیا کہہ رہا ہوں کچھ تو کان میری طرف لگا کے میں کیا کہہ رہا ہوں لیکن جو کان گانے پہ ڈر چکے ہیں اسی صاحب کو آپ کو خراب پڑا رہا ہے انسانیت کو نہیں پڑا رہا ہے. یونس صاحب آپ کو جانوروں کی بیماریاں پڑھا رہا ہے انسانیت کو نہیں پڑھا رہا ہے. میڈیکل کالج والے اناٹومی پڑھا رہا ہے انسانیت کو نہیں پڑھا رہا ہے. تجارت سکھانے والے کیسا پکانا سکھا رہے ہیں انسان بنانے والا کہاں ہے ادارہ کس جگہ ہے 65 سال میں کون سا ادارہ ہے جہاں انسان بنا سکھایا جاتا ہو. نبی دنیا میں انسان تاج بنتا رہتا ہے انسان گڑھ بنتا رہتے ہیں وہ نہ تاجر ہوتے ہیں نہ زمیندار ہوتے ہیں نہ بادشاہ ہوتے ہیں وہ صنعت کار ہوتے ہیں. ان کا ایک کام ہے کہ انسان کو انسان بنانا. کائنات کا مشکل ترین کام ہے کہ یہ انسان انسان بنے. یہ انسان انسان چلیں گے صرف انسان ہی بگڑا ہوا ہے. ہر شعبہ کباری اور سوراخی بن جائے جس ملک میں ڈاکٹر مریض کو کسٹمر سمجھے اور وکیل مظلوم کو گاہک سمجھے اور اسکول کا ٹیچر کہے میرے گھر آپ کو ٹیوشن پڑھو اسکول نہیں پڑھاؤں گا تو جس دیش کا جج اپنی قلم کی قیمت لگا دی جس دیش کی بچی جھمرو بان کے سیٹ سے نہیں آتی اور دیکھنے والے سب کلمہ ہو نشانے والے بھی کلمہ ہو بادشاہوں کا سیاستدانوں کا کیا پیڑا کرنا کسی بھی قوم کی ہلاکت 10,000 سال کی تاریخ میں بھوک کی وجہ سے نہیں ہوئی. جب بھی قوم ہلاک ہوئی اخلاقی پستی کی وجہ سے ہلاک تھا. میرے رب کی قسم بڑی طاقت پر شاہ دو قوموں کو اللہ نے اکھاڑ دیا پچھاڑ دیا اڑا دیا جلا دیا رٹا دیا بہا دیا اور اس کے پیچھے صرف ایک بات تھی جو میرے پاکستان میں ہے اخلاقی بستی اخلاقی بستی اخلاقی بستی رنگ نہ رہی پکار رقب کا بہار پھر مزاج عمار الذي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالوار وفرعون ذي الاوتار الذين طغوا في البلاد فاخروا فيها المطار فقطع عليهم ربهم ثمود جابوا الصخر بالوار وفرعون ذي الاوتار الذين طغوا في البلاد فاخروا فيها المطار فقطع عليهم ربهم ثمود عطار ان ربهم قرآن کی اتنا پکار پکار کے کہہ رہا ہے
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح فكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. كيف كان عاقبة مصرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. القرآن الكفار مكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. القرآن الكفار كفار حكاية رهاقة فكأي من قرية عبد عن ربها ورسله فحاسبناها حصابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فطاقت طوال أمرها فكان عاقبة أمرها خسرا. حلف الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا. ساری آیات میں درپن کیا خدا سا کہ اللہ نے قوموں کو اس وقت پکڑا جب وہ عروج کی چوٹ میں پہنچ جب فرعون کہتا تھا خدا انا ربکم الاعلی جب قوم عاد کہتی تھی من اشد منا قوة کوئی ہم سے بڑا طاقتور ہے اے روح تو ہم اس کی مان لیتے ہیں ہم سے بڑا ہے ہی نہیں تو کس کی مانے کس کی مانے. اور قوم سمون کو کب پکڑا وقمود الذین جاب الصخر بالواد جنہوں نے سنا پر حرکت سے عالم کو روشن کر دیا تھا چمکا دیا تھا پہاڑوں میں سوراخ کر کے شہر آباد کر دیے تھے. یہ میرے رب کی کہانی ہے بتائی ہوئی قرآن میں. پھر اللہ نے پکڑا کیسے پکڑا کیسے پکڑا کیوں پکڑا کیوں پکڑا کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے الذین طغوا فی البلاد رب نے عذاب کا پورا ہوتا ہے اور اللہ ایسے ہی کیا کرتا ہے. ایک متصل تبلیغ کا کام ہو رہا ہے یہ ہے انسانیت ساز محنت پھر قبائلیت سے ہٹ کر نفرتوں سے ہٹ کر قوموں تک نفرتیں پہنچی ہوئی ہیں تو میرا رب میرا چارا قسم اٹھا کر فرماتا ہے سنگیت کا مضمون کو ایک آٹھ چھوڑ کر آگے جا رہا ہوں ایک آٹھ چھوڑ کر آگے جا رہا ہوں تو اس کو بعد میں بیان کرتا ہوں. اب میں دوبارہ کرتا ہوں میرے من تو مجھے سورج کی قسم اس کی روشنی کی قسم مجھے چاند کی قسم مجھے دن کی قسم مجھے رات کی قسم مجھے آسمان کی قسم اس کے رب کی قسم مجھے زمین کی قسم اس کے رب کی قسم مجھے تمہاری جان کی قسم تمہاری جان کے بنانے والے رب کی قسم. وہ میں کیا قسمیں اٹھا کے یہ کہہ رہا ہوں قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا جس نے اپنا تزکیہ کیا اور اپنے اخلاق بنائے اپنا کردار بنایا وہ کامیاب ہے اور جو بد اخلاق ہوا بد کردار ہوا وہ ناکام اور برباد ہے. اس پر دس جمع کی گیارہ قسمیں گیارہ قسمیں میرے رب کی نظر سے کیسے بد کرداری آئے گی اور کیسے اخلاق کے جنازے اٹھیں گے اور کیسے انسانیت نوحہ کرے گی اور کیسے انسانوں کی شکل میں مردہ لاشیں ہوں گے. مردہ مردار کی جگہ زمین ہے باہر رکھیں گے تو خود پھیلے گا. میرا بازار پر دھیان کی تعاون سے میرا بازار جھوٹ اور خیانت کی حلاست سے خراب پڑا ہے. میرا بازار نار پھول کی کمی کی حلاست سے خراب پڑا ہے. میرا بازار فراڈ اور دھوکہ اور ملاوٹ کی حلاست سے کھڑا پڑا ہے. میری عدالتیں ظلم و ستم سے بھری پڑی ہیں. میرے دفاتر رشوت اور حق تلخی سے بھرے پڑے ہیں. میرے عوام ظلم و ستم میں امیر غریب مالدار فقیر سب برابر ہیں. اس دیش میں روزانہ سینکڑوں جھوٹے مقدمے دائر کیے جائیں وہ سینکڑوں نہیں ہزاروں ہزاروں جھوٹی ایف آئی آر درج کرائی جائیں درج کرانے والے بتا رہے ہیں
صرف حقوقوں کے بدلنے سے حالات نہیں بدلیں گے جب تک لوگ اپنے چہرے نہیں بدلیں گے اپنے اخلاق نہ بدلا جو حل کے لوگ واقعہ پہنچے حتیٰ جو حل کے لوگ ہاں سے ہیں کیسے رب کی نظر ہم پر پڑے جب چاروں طرف ساری سیرت میں سے تین باتیں میں نے نکالی ہیں قوموں کی سوال تین باتیں ساری سیرت میں زندگی بھر میں نے پڑھی ہے قرآن پڑھا ہے تین چیزیں ہیں جو قوموں کو تباہ کر دیتی ہیں اور تین چیزیں ہیں جو قوموں کو ہماری اثر کرنے پہ اور آسمانوں کو چھونے پر پہنچا دیتی ہیں تین چیزیں جس قوم میں ظلم ہوگا جس قوم میں جھوٹ ہوگا جس قوم میں دھوکہ فراڈ خیانت ایک چیز کے نام ہے جس قوم میں یہ تین برائیاں ہوں گی ان کے لیے زندگ ایسے ہی مقدر ہے اور ایسے ہی حق اور سچ ہے جیسے آپ مجھے دیکھ کر میں آپ کو دیکھتا ہوں جس قوم میں ظلم ہوگا جس قوم میں جھوٹ ہوگا جس قوم میں دھوکہ ہوگا اس قوم کا کے لیے زندگ اللہ کی طرف سے مقدر ہے مسجدوں کی آبادی سے یہ ذلت نہیں بھرے گی قرآن کے ختم کرانے سے سیرت النبی کے جب سے کروانے سے حج عمروں سے یہ نبوست نہیں بن سکتی جس قوم میں عدل ہوگا سچ ہوگا جانت ہوگی اس قوم کو پوری قریب کر نہیں سکتا انہیں عزت کا ملنا ایسے ہی سچ اور حق ہے جیسے آپ مجھے دیکھ رہے ہیں اور میں آپ کو دیکھ رہا ہوں اتنا ہی حق اور سچ ہے ظلم تباہی لاتا ہے جھوٹ تباہی لاتا ہے خیانت تباہی لاتی ہے عدل مہار لاتا ہے سچائی عزتوں کو جاتی ہے جانت بلندیوں کا سفر طے کرواتی ہے بتاؤ میں کہاں سے لاؤں دیانتدار تاجر میں کہاں سے لاؤں عدل والا جج اور عدل والے وکیل میں کہاں سے لاؤں سچ بولنے والا بادشاہ جہاں مائیں بچوں کو جھوٹ بول بول کے بتا رہے چھوٹے چھوٹے بچوں کو جھوٹ بول دیا جائے ماں باپ اسکول میں عمر تھوڑی لکھوا رہا ہے تو بچوں سے عمر تھوڑی لکھوائی کم کرے کام ہو گئے دن سے بچے کو جھوٹ پہ اٹھایا وقد خاب من دساها جس نے اپنے اخلاق بنائے ایمان بنایا جس نے اخلاق برباد کیے ایمان برباد کیا اس پر گیارہ قسمیں میرے رب نے اٹھائی ہیں پورا قرآن راجے دیکھو اتنی قسمیں کسی مضمون پہ نہیں اس چھوٹی سی صورت ابھی ہم صورت ہے لیکن یہ پورے قرآن کا نچوڑ ہے پورے قرآن کا خلاصہ ہے اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اس سورت کو ایک دفعہ جو پڑھ لے پوری سردی اپنے خزانوں سمیت اللہ کے نام کے صدقہ کرنے کے برابر اس کا اجر نہیں لگا ایک دفعہ دن میں پڑھ لے لو ساری دنیا اللہ کے نام پہ صدقہ کرنے کا عجب روزانہ لکھوا دو اللہ کی بارگاہ میں کہ اس نے غرور کو سوال عزت کو ذلت کامیابی ناکامی کا سارا فلسفہ بنا دیا سارا خلاصہ بتا دیا سارا پھول سارا ساری بچیوں سے جا دی پھول پھول کے رکھ دیا کہ بھٹکے ہوئے انسانوں باہر نہیں اندر سے دو کامیابی اندر ہے باہر نہیں عزت اندر ہے باہر نہیں محبتیں اندر ہے باہر نہیں سکون اندر ہے باہر نہیں بلندیاں اندر ہیں باہر نہیں غرور اندر ہے باہر نہیں
سوال اندر ہے باہر نہیں، پکتی اندر ہے باہر نہیں، ذلت اندر ہے باہر نہیں، تباہی اندر ہے باہر نہیں، دل دریا سمند موجود ہے، کون جلانیاں جانے ہو، اچھے بیڑے اچھے چھیڑے اچھے رنج مہانے ہو، اس کو میرے شاعر نے کہا ہے، تجھے کیوں فکر ہے اے گل دلے سجا تو بلبل کی، تجھے کیوں فکر ہے اے گل دلے سن شخص بل بل کی، اپنے پیر ہن کے چاپ کو پہلے رکھو کر، اور اس کو میرے رب نے قرآن میں کہا ہے وفی انفسکم افلا تبصرون، وفی انفسکم افلا تبصرون، وفی انفسکم افلا تبصرون، اندر دیکھو اندر دیکھو اندر دیکھو، اللہ نے دو ہمیں دی ہیں، ایک سے دوسروں کی خوبیاں دیکھو، دوسری سے اپنے عیب دیکھو، شیطان نے الٹا کر دیا، دونوں پائے ادھر ہو رہے ہیں، خوبیوں میں بھی کمیاں ڈھونڈتے ہیں، اچھائیوں میں بھی برائیاں ڈھونڈتے ہیں، اور اپنی برائیوں میں بھی اچھائیاں تلاش کرتے ہیں، ایک آدمی کہنے لگا میرے کو عیب دکھاؤ، اگر تم نہیں مان رہی کس قدر حماقت ہے، کہ میرے کو عیب دکھاؤ، اس قدر جہالت، چلو کوئی ان پڑھ ہو ڈبل اینڈ میں میرے اندر کوئی ایڈ دکھاؤ اگر اصل من تنگاہ تب خواب من رسو، ڈاکٹر بنو، انجینئر بنو، سائنٹسٹ بنو، تاجر بنو، سیاستدان بنو، وکیل بنو، جج بنو، یا ماں بنو، یا ڈاکٹر بنو، جو مرضی بنے، اپنے آپ پر محنت کرو، معاشرے میں انحطاط اس لیے ہے کہ ذات پہ محنت کوئی نہیں کر رہا، ماؤں ماں والدین بھی بچوں پہ محنت کر رہے ہیں، کپڑے کا خیال، روٹی کا خیال، جوتے کا خیال، اسکول جانا، اسکول چلے آنا، ٹیوشن پڑھانا، انسان بنتا ہے کہ نہیں بن رہا، ٹیچر آتا ہے لیکچر دیتا ہے چلا جاتا ہے، اسے کوئی پرواہ نہیں کہ میں نے بچوں کے اخلاق بھی بنانے ہیں، ان کو انسانیت کی معراج تک پہنچانا ہے، تو مجھے تنخواہ ملتی ہے، آگے بچے بدتر نہیں بنا کیا کروں، اب پیچھے میں آتا ہوں، بیچ میں نے ایک جملہ چھوڑا الحمہ کیوں رہا ہوا تقوا، یہ جملہ میں نے چھوڑ دیا الحمہ کیوں رہا ہوا تقوا، اس کا تعلق اس تنقید کا جو میں نے پہلے بیان کر آپ کے سامنے میں نے عرض کیا تھا کہ ہم مٹی سے بنے ہیں اور مٹی میں ایک خاصیت ہے کہ جڑی بوٹیاں گندی جھاڑیاں خود پیدا ہوتی ہیں اور فصل کو دینا پڑتا ہے، ایسے ہی انسان مٹی سے بنا ہے اس میں گندی جھاڑیاں خود پیدا ہوتی ہیں اور فصل کو دینا پڑتا ہے، اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں الحمہ کیوں رہا میرے بندے میری بندی، میں نے تیرے اندر برائی کو اور اچھائی کو دونوں نظام تیرے اندر چلائے، برائی کر اچھائی کر، میں نے دو نظام تیرے اندر چلائے، برائی کر اچھائی کر، تینوں بھی ہو سکتا تھا، پہلے ہمارا تقوا برا پڑا کہ تیرے اندر اچھائی کا نظام بھی چلایا، برائی کا نظام بھی چلایا، کہ زبان جھوٹ بولے تو لکنت نہیں آئے گی، سچ بولے تو لکنت نہیں آئے گی، یہ دانت حرام لقمہ بھی چبا لیں گے اور حلال بھی چبا لیں گے، اس سے پیاری بھی نکل سکتی ہے، اس سے شوق نکل سکتی ہے، ان آنکھوں کو بے حیا بھی کیا جا سکتا ہے، چھپایا بھی جا سکتا ہے، ان کانوں میں موسیقی کو بھی ڈالا جا سکتا ہے، قرآن کو بھی ڈالا جا سکتا ہے، یہ قدم تھیٹر کی طرف بھی چل سکتے ہیں، مسجد کی طرف بھی چل سکتے ہیں، یہ ہاتھ صحیح بھی لکھ سکتا ہے، غلط بھی لکھ سکتا ہے، صحیح بھی توڑ سکتا ہے اور غلط بھی توڑ سکتا ہے، قلم کے فیصلے غلط بھی لکھے جا سکتے ہیں، صحیح بھی لکھے جا سکتے ہیں، اپنی قوت کا ناجائز استعمال بھی ہو سکتا ہے، صحیح بھی ہو سکتا ہے، عدل بھی کر سکتا ہے، ظلم بھی کر سکتا ہے، نکاح بھی کر سکتا ہے، بدکاری بھی کر سکتا ہے، شراب بھی پی سکتا ہے، شربت بھی پی سکتا ہے، سارے الحمہ خجورہ و تقواہ، اس کا پلٹ ہوتا الحمہ تقواہ و خجورہ، اس کی بجائے برائی کا ذکر پہلے ہے، اچھائی کا ذکر بعد میں ہے، اس میں میرے مالک نے یہ قانون سمجھایا ہے کہ میرے بندو میری بندیو تمہارے اندر برائی اپنے آپ، اپنے آپ
گندی چھاڑیوں کی طرح اپنے آپ کو پھیلے گی. ساری زندگی سپرے کرنا پڑے گا, ساری زندگی گوڑی کرنی پڑے گی, ساری زندگی ان کے پیچھے پھرنا پڑے گا, چھکنا پڑے گا, پھر جا کے فصل نکلے گی, پھر جا کے تقوی کی فصل, سچائی کی فصل, دیانت کی فصل, عبادت کی فصل, محبت کی فصل, سہرت کی فصل, تواضع کی فصل, علم کی فصل, محبت کی فصل, سخاوت کی فصل, شجاعت کی فصل, راتوں کو اٹھنے ہونے کی فصل, در گزر مار کرنے کی فصل, ایمان کی فصل, صبر کی فصل, یہ اندر میں جنت کے شوق, جہنم کے خوف, اللہ کی محبت, اللہ کے رسول کی محبت, لوگوں کی خدمت, لوگوں کے سامنے چھپنا, در گزر کرنا, اس سے کو پینا, موت کر جانا, آنکھیں چھپا لینا, بات بند کر لینا, نیبت سے بچنا, برائی سے بچنا, یہ سب خوبصورت چمن ہے جو اجڑا ہوا ہے. ابھی بڑا آباد چمن نے دم پر جس دم چلے گل با کے جنگل تھا, ہزاروں گل جو نہیں کی باغ میں ایک شور کا پھول تھا, کھلی جب آنکھ نرسس کی نہ تھا جس پار کچھ باقی, بتاتا تھا ہوتا رو ہو جہاں منشا جہاں گل تھا, بستے بہار گئی خدا میں اپنے بولی تھی, خدا دیکھتے دیکھتے اکیاں پتھرا گئی, پتہ نہیں بہار دیکھنا نصیب میں ہے یا نہیں ہے, لیکن اگر جو تم نے جماعت کی یاسینوں میں مجھے حقوق میں اذان ادا کی ہمیں اللہ کی بات سنانی ہے, بتانی ہے, دروازوں پہ دستک دینی ہے, کانوں پہ پردوں پر دستک دینی ہے, دل پر لگی زنجیروں کو پٹ پٹانا ہے, پتہ نہیں کب میرے مولا کی رحمت متوجہ ہو اور جب وہ ہدایت کا فیصلہ فرمائے گا پھر ہوا چلے گی, پھر تب میں کھانے والے جہاں ایمان نہیں آئیں گے وہ بھی کلمہ پڑھنے والے بن گئے تھے, جب میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کو اللہ نے قبول فرمایا تو ایک محنت ہے جس سے صفات جنم لیتی ہیں اور قرآن کی جو کوئی محنت نہیں, اندھیرے کی کوئی تجس کوئی نہیں ہے, اندھیرے کی کوئی تجس کوئی نہیں ہے, روشنی کی تجس ہے, اندھیرا روشنی کے نام ہونے کا نام اندھیرا ہے, اندھیرے کی ذاتی جو تجس ہے جس کی کوئی نہیں ہے روشنی کا نام ہونا اندھیرا ہے, جب صفات کی محنت چھپ جاتی ہے تو گندی جھاڑیاں خود بخود جنم لیتی ہیں, حسد بھی آئے گا, بغض بھی آئے گا, عداوت بھی آئے گی, رشوت بھی آئے گی, ظلم بھی آئے گا اور فحاشی بھی آئے گی, میوزک بھی آئے گا, پتکرداری بھی آئے گی, کردار خوشی بھی آئے گی, تہمتیں بھی آئیں گی, کروٹ بھی ہوگا, ظلم بھی ہوگا, ماں باپ کی نافرمانی بھی ہوگی اور ایک دوسرے کے ساتھ کوبر بھی ہوگا, مسجد سرفا واریت کا مرکز بھی بنے گی, شراب بھی ہوگی, جوا بھی ہوگا, سب کچھ ہوگا, تب جب اندھیرا اٹھا جائے گا, جب روشنی بن کر تو اندھیرا, جب دلوں پر روشنی نہیں پڑتی اللہ کے نور کی, نبی کے نور کی, قرآن کے نور کی, یہ تین نور جب تک دل پر نہ پڑے دل روشن نہیں ہوتے اور یہ روشنیاں خود جلانی پڑتی ہیں, اور ان کی ہر گاڑی پر آپ اپنی گاڑی کو اس کے پیچھے نہیں لگا سکتے, اپنی روشنیاں خود چلاؤ اور اپنی راہوں کو طے کرو تو منزلوں پر پہنچو, اور ان کے چراغ کی رو میں تمہیں نہیں چلایا جائے گا نہ تم چل سکو گے, یہی اس دنیا کا دستور ہے, قانون ہے. ریاضی صفات کی محنت کب ہوئی؟ کب ہوئی؟ میں چھ سات سال کا جب میں ہوا تو میرے والدین نے کہنا شروع کیا ادھر میں ڈاکٹر بنا, ادھر ابھی تینوں ڈاکٹر بنا, ابھی تینوں ڈاکٹر بنا, ایک سبق کانوں میں پڑھتے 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 میری منزل صرف ڈاکٹر بننا رہے, میری منزل اور میں یہ سمجھتا تھا میں دنیا میں اس لیے آیا تو میں ڈاکٹر بننا ہے. چھ سات سال کی عمر میں